बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। ईद मिलादुन्नबी की हकीकत 12 रबी अव्वल को बरे सगीर में की जाने वाला दिन भी हम मुसलमानों में बड़े इख्तलाफ का मौजू है। आइए हम इस दिन के पेश मंज़र पर गौर करते हैं। सहाबा इकराम की हालत ज़िंदगी के असर देखते हैं कि उन पर ये दिन कैसे गुजरा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात का मर्ज। रिवायतों में आता है कि कल्बे वफ़ात के कुछ साल पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक यहूदन ने दावत दी। आप अपने दो सहाबा के साथ उस दावत में तशरीफ़ ले गए। उस यहूदन ने खाने में जहर मिलाकर आपके सामने पेश किया, जिसे खाकर वो दो सहाबी फ़ौरन इंतकाल कर गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो लुक़मा मुंह में लेकर चबा ही लिया और जहर का अंदेशा होने पर थूक दिया। रिवायतों में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी वक्त तक होने वाले मर्ज की तकलीफ़ का सबब यही जहर था। आपके मर्ज में कमी बेसी होती रहती थी। खास वफ़ात के दिन 12 रबी अव्वल के रोज़ आपका हुजरा आयशा घर मस्जिद के सामने ही था। आपने पर्दा उठाकर देखा तो लोग नमाज़े फजर पढ़ रहे थे। यह देखकर खुशी से आप हंस पड़े। लोगों ने समझा कि आप मस्जिद में आना चाहते हैं। मारे खुशी के तमाम सहाबा बेकाबू हो गए, मगर आपने इशारे से रोका और हुजरे में दाखिल होकर पर्दा डाल दिया। ये सबसे आखिरी मौका था कि सहाबा किराम ने ज़माने नबूवत की ज़ियारत की। इसके बाद आपको बार बार गस्ती का दौरा पड़ने लगा। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा की ज़ुबान से शिद्दत गम में यह अल्फाज निकल गए, हाय रे मेरी बाप की बेचैनी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बेटी, तुम्हारा बाप आज के बाद कभी बेचैन न होगा। बुखारी जिल्द नंबर 2 सफ़ा 241। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक के आखिरी अल्फाज। वफ़ात से थोड़ी देर पहले सब पहर का वक्त था कि आपके सीने मुबारक में सांस की घरघराहट महसूस होने लगी। इतने में आपके लबे मुबारक हिले और लोगों ने ये अल्फाज सुने, नमाज और गुलामों का ख्याल रखो। आपके पास में पानी की एक लगान थी, इसमें बार बार हाथ डालते और चेहरे अक़दस पर मलते और कलमे पढ़ते। अपनी चादर मुबारक को कभी मुंह पर डालते तो कभी हटा देते। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा आप पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिर मुबारक को अपने सीने से लगाए बैठी हुई थी। इतने में अपने हाथ उठाकर उंगली से इशारा किया और 3 मरतबा फरमाया, अब कोई नहीं बल्कि वो बड़ा रफ़ीक चाहिए। यही अल्फाज ज़बान मुक़द्दस पे थे कि नगाह मुक़द्दस हाथ लटक गए और आंखें छत की तरफ देखते हुए खुली की खुली रही और आप दुनिया से रुखसत कर गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बुखारी जिल्द नंबर 2 सफ़ा 640 से 641। तारीख़ विलादत और वफ़ात में अक्सर उलमाए सीरत का इत्तफ़ाक़ है कि महीना रबी अव्वल का था और तारीख़ 12 थी। वफ़ात का असर। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात से सहाबा इकराम और अहले बैत को कितना बड़ा सदमा पहुँचा, इसकी तस्वीर कसी के लिए हज़ारों सफ़ात में काफ़ी नहीं हो सकती। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर ऐसा वक्त तारी हो गया कि वो इधर उधर भागे भागे फिरते थे, मगर किसी से ना कुछ कहते और ना किसी से कुछ सुनते थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा रंजो मलाल में निढाल होकर इस तरह बैठे रहे कि उनमें उठने बैठने की सकत ही नहीं रही। हज़रत अब्दुल्ला बिन उन्नीस रज़ी अल्लाह अन्हा के कल्ब पर ऐसा धक्का लगा कि वो इस सदमे को बर्दाश्त ना कर सके और उन्हें दिल का दौरा पड़ गया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा इस कदर होशो हवास खो बैठे हैं कि उन्होंने तलवार खींच ली और नंगी तलवार लेकर मदीना की गलियों में इधर उधर घूमने लगे और ये कहते फिरते कि अगर किसी ने ये कहा कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई तो मैं इसी तलवार से उसकी गर्दन उड़ा दूंगा। वफ़ात रसूल पर अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा का खुतबा। बुखारी शरीफ की रिवायत में है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा अपने घोड़े पर सवार होकर सुख से आए, जो कि मस्जिद नबवी से 1 मील के फासले पर था, और किसी से कोई बात नहीं कही न सुनी। सीधे हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की हुजरी मुबारक में चले गए और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुखे मुबारक से चादर हटाकर आपकी दोनों आँखों के दरमियान निहायत गर्मजोशी के साथ एक बोसा दिया और कहा कि आप अपनी हयात और वफ़ात दोनों हालत में पाकीज़ा रहें। मेरे माँ बाप आप पर फ़िदा हों। हरगिज़ अल्लाह ताला आप पर 2 मौतों को जमा नहीं फरमाएगा। आपकी जो मौत लिखी हुई थी, आप उस मौत के साथ वफ़ात पा चुके हैं।
اس کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ مسجد میں تشریف لائے اور لوگوں کو متوجہ کرنے کے لیے خطبہ دینے شروع کیا کہ تم میں سے جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پرستش کرتا تھا وہ جان لے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی ہے، اور تم میں سے جو شخص اللہ کی پرستش کرتا ہے تو وہ جان لے کہ اللہ زندہ ہے اور وہ کبھی مرنے والا نہیں۔ خطبہ ابو بکر صدیقی۔ پھر اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیقی رضی اللہ عنہ نے سورہ عمران کی آیت 144 تلاوت فرمائی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک رسول ہیں، ان سے پہلے بہت رسول ہو چکے ہیں، تو کیا اگر وہ انتقال فرما جائیں یا شہید ہو جائیں تو تم الٹے پاؤں پھر جاؤ گے؟ پھر جو الٹے پاؤں پھرے گا اللہ کا کچھ نقصان نہ کرے گا، اور ان قریب اللہ شکر ادا کرنے والوں کو ثواب دے گا۔ اس کے بعد حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے یہ آیت تلاوت کی تو معلوم ہوتا تھا کہ گویا کوئی اس آیت کو جانتا ہی نہیں تھا۔ ان سے سن کر ہر شخص اسی آیت کو پڑھنے لگا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے جب ابو بکر صدیقی رضی اللہ عنہ کی زبان سے سورہ آل عمران کی یہ آیت سنی تو مجھے معلوم ہو گیا کہ واقعی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے، اور ان کے صاحبزادے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ گویا ہم پر ایک پردہ پڑا ہوا تھا، اس آیت کی طرف ہمارا دھیان ہی نہیں گیا۔ حضرت ابو بکر صدیقی رضی اللہ عنہ کے خطبے نے اس پردے کو اٹھا دیا۔ سبق تو بہرحال یہ ہے پیش منظر 12 ربیع الاول کا یہ وہ دن تھا جب فاطمہ زہرا کے سر سے اپنے والد کا سایہ ہٹ گیا۔ یہ وہ دن تھا جب آپ کی ازواج مطہرہ بیوہ ہو گئیں۔ یہ وہ دن تھا جب صحابہ کرم شدت غم سے گز کھا کر گر گئے، اور یہ وہی دن تھا جب دشمنان دین کو خوشیاں منانے کی سب سے بڑی وجہ مل گئی تھی کہ اللہ کے رسول تو اب دنیا سے رخصت کر گئے، لہٰذا وحی کا سلسلہ بند ہو گیا، اور اب ہمارا نفاق بھی اب امت میں پوشیدہ رہے گا۔ تو جتنا ہو سکے اب امت کی صافوں میں داخل ہو کر امت میں انتصار پھیلایا جائے۔ یہی وہ منافق تھے جن کے لیے 12 ربیع الاول تو خوشیوں کا دن تھا، اور اللہ گواہ ہے کچھ ہی سالوں پہلے تک اس دن کو 12 وفات کے نام سے منایا جاتا تھا، لیکن جب امت میں شعور آنے لگا تو نام بدل کر میلاد النبی رکھ لیا گیا، اور پھر یہ عید میلاد النبی کہلایا۔ اللہ ہدایت دے ان حضرات کو، اللہ رحم کرے۔ آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ 12 ربیع الاول کو کس کی سنت پر عمل کر رہے ہیں؟ میرے پیارے ناظرین، تھوڑا تو غور و فکر کرو، کیا صحابہ سے بڑھ کر بھی محبت رسول کا بھی دعوے دار ہو سکتا ہے کوئی؟ جب انہیں اس دن جشن منانے کا علم نہ ہوا تو ہماری کیا حیثیت، تھوڑا تو اندازہ لگائیے۔ یقیناً ولادت رسول کی خوشی ہر مومن کو ہے، لیکن ہماری خوشیاں سیاسی رنگ میں نہ رنگی ہو، اور نہ ہی ہماری خوشیاں غیر مسلمانوں پر فخر زیانی والی ہو، بلکہ ہماری خوشیاں شریعت اسلامیہ کے تابع ہیں۔ الحمدللہ، جو اللہ اور اس کے رسول نے کہا، جس پر صحابہ نے عمل کیا، وہی ہمارے لیے حجت ہونی چاہیے۔ آمد کی خوشی کیسی ہو؟ میرے پیارے ناظرین، صحابہ رضی اللہ عنہ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر زندگی بھر حقیقی خوشیاں منائی، یعنی آپ کی تعلیمات پر زندگی بھر عمل کیا، اور دوسروں تک اپنی عمدہ اخلاق کے سبب دین کی دعوت پہنچاتے رہیں، جس کا نتیجہ ہے کہ آج ہم اور آپ بھی اہل ایمان والے میں شمار ہیں، ورنہ اللہ اگر ہمیں ہدایت نہ دیتا تو ہم بھی گمراہوں میں شمار ہوتے۔ ادنا سی ادنا مخلوق سے ڈرنے والی قوموں میں سے ہمارا بھی شمار ہوتا۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ نے اپنے نبی کے ذریعے صحابہ اکرام کی جد و جہد کے ذریعے ہم تک دین اسلام پہنچایا اور ہمیں ہدایت سے سرفراز کیا۔ لہٰذا ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو مضبوطی سے پکڑ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو لازم اور فرض جانیں، اور دین میں نئے عقیدے ایجاد کرنے سے احتیاط کریں۔ انشاءاللہ العزیز، اللہ رب العزت ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے، ہمیں ایک اور نیک بنائیں، صراط المستقیم پر چلائیں۔
ہم تمام کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے، جب تک ہمیں زندہ رکھے، اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے۔ خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ خوبصورت سا واقعہ اچھا لگے تو ویڈیو کو لازمی لائک کریں اور اپنے دوستوں رشتہ داروں میں ضرور سے شیئر کریں، اور اگر آپ میرے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو ضرور سے سبسکرائب کر کے ساتھ میں دیے ہوئے بیل آئیکن کو ضرور سے کلک کریں تاکہ آپ تک ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے پہنچ سکے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔